الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو قائم دائم رکھے اور سلامت رکھے. آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے جا رہی ہوں بہت پیارا اور بہت نایاب ہے. دنیا و آخرت کے بارے میں بات کی جا رہی ہے. دنیا اور آخرت کی تمام حاجات کو پورا کرتا ہے یہ وظیفہ. اگر آپ کو کسی بھی قسم کی حاجات یا کوئی پریشانی یا کوئی دکھ ہے یا کوئی تکلیف ہے حاجات میں، دیکھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کوئی بھی پریشانی آتی تھی تو اللہ پاک سے مدد طلب کرتے تھے. ٹھیک ہے، اللہ پاک یہ وظیفے، اللہ پاک کے نام جیسے کہ سب سے بلند جو نام ہے اللہ پاک کا نام ہے یا اللہ. ٹھیک ہے، اس کے بعد جتنے بھی اللہ پاک کے نام ہیں وہ سب صفاتی نام ہیں. تو اللہ پاک کا جو اپنا نام ہے، اللہ پاک کو اسی نام سے پکارا جائے. آج یہ اللہ پاک کے نام کا ہی وظیفہ ہے، یا اللہ. لا علاج بیماری، کسی بھی قسم کی بیماری ہو، کوئی بھی پریشانی ہو، کوئی بھی تکلیف ہو، اس کی شفا کے لیے آپ نے یہ دعا کرنی ہے. انشاءاللہ اللہ کے حکم سے وہ شفا اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرمائیں گے. پڑھنا کتنی بار ہے؟ روزانہ 1000 مرتبہ پڑھنا ہے. پڑھنا کتنے دن تک ہے؟ کم از کم 21 دن تک. اگر 21 دن میں فرق محسوس ہونے لگ جائے، تعداد دگنی کر دیں اور پڑھنا شروع کر دیں چلتے پھرتے. اگر اس سے بھی تیزی سے اثر چاہتے ہیں تو پھر آپ 4 گنا تعداد کر دیں تو الحمدللہ وہ بیماری جڑ سے ختم ہو جائے گی. ٹھیک ہے، دوسری حاجات یہ ہے کہ اگر آپ کے کاروبار میں کوئی مسئلہ ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے، صرف 100 بار پڑھ کر آپ نے جانا ہے. 100 بار پڑھ کر آپ نے جو بھی حاجات ہیں اس کے لیے دعا کریں. کاروبار میں بندش ہے یا کاروبار میں کوئی مسئلہ ہے، تو یہ عمل کر کے آپ جائیں، یا اللہ کی تسبیح پڑھیں. پڑھتے پڑھتے رستے میں پڑھتے جائیں، الحمدللہ اللہ کے حکم سے ضرور کامیاب ہوں گے. نمبر 3، اگر کوئی بچہ امتحان میں چاہتا ہے کہ وہ پاس ہو، یا اس نے، جیسے کہ بہت سے ایسے بچے ہوتے ہیں کہ امتحان میں سارا سال تیاری نہیں کرتے اور پھر جب اچانک سر پہ پڑتی ہے تو پھر پریشان ہو جاتے ہیں، تو اس وقت بھی اللہ کی رحمت پہ آپ یہ عمل کر سکتے ہیں، اس وقت بھی آپ اللہ سے مدد مانگ سکتے ہیں. تو آپ نے یہ عمل کرنا ہے. الحمدللہ آپ کا جو امتحان کا مسئلہ ہے وہ بھی حل ہو جائے گا. صرف 100 بار پڑھ کر آپ نے اپنا پرچہ لکھنا شروع کرنا ہے. جو بھی آپ کام کرو 100 بار پڑھ کر، یہاں تک کہ اگر خدا نخواستہ کسی ایسے مقدمے میں ہے یا کسی ایسے مسئلے میں ہے یا 100 دنیا کی پریشانی ہے، تو یا اللہ کی تسبیح پڑھ کے آپ یہ عمل کریں، الحمدللہ اللہ کے حکم سے آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا اور آپ کی جتنی بھی پریشانی اور حاجات ہیں وہ پوری. جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم دعا کرتے ہیں اور ہماری دعائیں پوری نہیں ہوتی، تو یہ والا وظیفہ یا اللہ آپ نے پڑھنا ہے. تہجد کے وقت 100 بار پڑھ کر جو بھی دعا مانگو گے الحمدللہ پوری ہوگی. جو بہن یا بھائی چاہتا ہے کہ ہماری دلی آرزو یا مراد پوری ہو جائے، تو آپ نے صرف اور صرف یا اللہ چاند کی 14 تاریخ، چاند کی 1 تاریخ یا 1 سے لے کے 14 تاریخ تک آپ یا اللہ کی تسبیح کریں گے، تو انشاءاللہ جہاں پر بھی آپ چاہتے ہو کہ آپ کی بات ہو یا آپ کا رشتہ ہو یا آپ کی جو بھی خواہش اور چاہت ہے، اللہ پاک اس کو پورا کریں گے. صرف چاند کے دنوں کا خاص خیال رکھیں گے. اگر چاند کے دن نہیں ہیں تو پھر یہ عمل نہ کریں، اور چاند کے جو مکروہات ہیں یعنی مکرو وقت ہیں اس میں بھی یہ عمل نہ کریں. اسی کے ساتھ آج کی سب سے پیاری بات کے ساتھ اجازت چاہوں گی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. حاسد کو کسی سے دوستی نہیں، یعنی کہ حاسد کو کسی سے دوستی نہیں. جو جلن کرتا ہے وہ تو کسی کا دوست ہوتا ہی نہیں، اور جو خائن سے بھی کبھی وفا نہیں ہوتی، یعنی کہ جو ظالم ہو یا خار کھاتا ہو اس سے تو کبھی وفا ہو ہی نہیں سکتی. اور حاسد کو کسی سے دوستی نہیں ہو سکتی. جو جلن کرتا ہے، جو جلتا ہے اپنی ہی آگ میں اور لوگوں کو نقصان پہنچانے کی نیت میں لگا رہتا ہے، تو وہ تو کبھی بھی مطلب کہ کسی کا دوست نہیں ہو سکتا. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق دے. اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہم
پلیز سننے والوں پہ لازم ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور لوگوں تک اس علم کو، ان بڑی مطلب کہ بات کو یا وظائف کو پہنچانے میں ہماری مدد کریں. اجازت دیں، اللہ حافظ.